Richmond, for example, where we could see up to 25 centimeters for higher elevations, especially along the North Shore, Coquitlam, Maple Ridge area. Now, tomorrow we... Alex Fraser bridge سے جو ہے آپ کو اس ویڈیو میں فوٹیج دکھا رہے ہیں, آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. Alex Fraser وینکوور BC وینکوور کینیڈا میں جو ہے کیا صورتحال ہے اسٹروم کی. سنو اسٹروم جو ہے آیا ہوا ہے, تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. BC وینکوور ایلیکس فریزر برج سے جو ہے فوٹیج آپ کو کے لیے جو ہے لے کے آئے ہیں. تو نیو اپڈیٹ کے لیے آپ میرے چینل ہم انفو کا وزٹ کریں تاکہ آپ تک جو ہے وینکوور BC سنو اسٹروم کی اپڈیٹ جو ہے وہ پہنچے. تو آپ کو یہ تازہ ترین مناظر جو ہیں اس ویڈیو میں دکھا رہے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں. ایلیکس فریزر برج کی فوٹیج جو ہیں کیا صورتحال ہے سنو کی, یا آپ اس ویڈیو میں